अस्सलामु अलैकुम। लो जी, आज घूमती चाय के साथ मुनसिफ अवान एडवोकेट का सलाम कबूल करें। और ये आज बिस्किट जो है पैकेट का, ये पार्टी पिक, ये खोलेंगे तो ये देखते हैं जी ये कैसे निकलते हैं। ये खोलते हैं। लो ये तो बड़े मज़े के निकल आए हैं बिस्किट। ये बहुत मज़े के बिस्किट हैं। ये देखें, ये ठीक है। तो आज ये इसको डुबो डुबो के खाएंगे। सर्दी ठीक ठाक है तो बहुत मज़े का है। वाकई ये बहुत मज़े का है यार। अच्छा जी, ये घूमती चाय की वीडियो मैं आपको सुना रहा हूँ, लेकिन इस वक्त लाइट गई हुई है। लेट नाइट लाइट गई हुई है। ठीक है जी। और इस वक्त बस मध्यम सी ये रोशनी है जिसके ऊपर हम आपको बता रहे हैं। तो बात सर ये है, मैं अगर बात करूँ ना कि अक्सर लोग कहते हैं कि पीटीआई के ऊपर पाबंदी और ये वो तबसरे करते हैं ना। माजी में पाकिस्तान की जितनी पार्टियों पर पाबंदी लगी है, एएनपी पे पाबंदी लगी है और जमात इस्लामी पे पाबंदी लगी है। आप यकीन करें उन्होंने जितना पीटीआई ने गंद घोला है रियासत के ख़िलाफ़, मुल्क के ख़िलाफ़, मुल्क दुश्मनी के ख़िलाफ़, उसके मुकाबले में 1% भी इतना गुनाह नहीं किया था, क्योंकि उनके ऊपर पाबंदी लग गई। जमात इस्लामी के ऊपर पाबंदी लग गई। ख़त्म नबूवत के हवाले से भी मौलाना मौदूदी साहब को वो सज़ाए मौत दी गई, और इस तरह एएनपी को। तो उन्होंने ये गद्दारी के हवाले से या पाकिस्तान दुश्मनी के हवाले से 100 में से 1% भी काम नहीं किया और उनके ऊपर पाबंदी लग गई। लेकिन अब पीटीआई के सारे सबूत सामने हैं, अज़र मिन शम्स की तरह। अज़र मिन शम्स होता है जैसे दिन में सूरज आपको निकल रहा होता है ना, तो सामने होता है, तो उसके अज़हर मिन शम्स, जैसे सूरज की रोशनी जो है वो सामने नज़र आ रही होती है ना, उसमें शक वाली बात तो नहीं होती। दिन की रोशनी रहा कि भाई ये दिन है जी, सब कहते हैं दिन है, सब कहते हैं, किसी को मनाने की ज़रूरत नहीं होती। पीटीआई ने जो मुल्क दुश्मनी की है, जैसे आज से शुरू करते हैं, बैक पे आप चले जाएं। आज पीटीआई के जितने व्लॉगर हैं, पीटीआई के जितने ओवरसीज़ के लोग हैं, खुशियों से ढोल बजा रहे हैं कि अमेरिका ने पाकिस्तान की 4 कंपनियों, मिसाइल वाली कंपनियों के ऊपर पाबंदी लगा दी है। देखें, ये खुशी वाली बात है नहीं ना, लेकिन आप देख लें, उनका कोई व्लॉग निकाल के देख लें जी। शहबाज गिल का देख लें, इमरान रियाज का देख लें, मुईद पीरजादा का देख लें, वो कह रहे हैं इत्थे रख, हुण गल बनी है ना। हालांकि ये पाबंदी उन्होंने कोई अमेरिका के लिहाज इमरान की वास्ते नहीं की। ये पाबंदी तो कह रहे हैं 2019 से चल रही है। उनको लेटरबाजी कर रहे हैं कि मिसाइल के जो पार्ट्स वगैरह बनाए जाते हैं, उनकी कंपनियां हैं, उनको मना किया गया कि तुम पार्ट्स ना ख़रीदो अमेरिका से, फ्रांस से, चीन से, ये है वो पार्ट्स बनाने वाली कंपनियों के ऊपर वो शुरू से ही लेटरबाजी हो रही थी। लेकिन इसको पीटीआई अपने हक में करना चाहती है। और फिर आईएमएफ को ख़त लिखना कि पाकिस्तान को कर्जा ना दो। फिर ओवरसीज़ को कहना कि पाकिस्तान में पैसे ना भेजो। फिर कहना कि फ़ौज के जो प्रोडक्ट्स हैं, फ़ौज की जो मसनूआत हैं, उसका बाइकाट करो। फिर सिविल नाफरमानी का कहना। ये सारी चीज़ें ज़रूरी हो गई हैं कि इनके ऊपर 100% पाबंदी लगनी चाहिए पीटीआई के ऊपर। लेकिन सर जी, ये तो आप कहते हैं ना, आप भी यही कहते हैं, मुझे पता है कमेंट्स में आ रहा होता है कि सर जी पीटीआई के ऊपर पाबंदी क्यों नहीं लगाते। या जो ये गंडापुर ने जो तमाशा किया हुआ है 1 साल से ये केपीके में, उधर 200% गवर्नर राज अब तक लग चुका होना चाहिए था। पहले पीपल्स पार्टी के दौर में गवर्नर राज लगा, वो ऐसे फड़कने नहीं देते थे, और उधर
ادھر وہ تماشے کر رہے ہیں ڈگڈگی بجا کے لوگوں کو، لیکن ان کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا۔ تو یہ پھر کس کی ہے سر جی، کس کی کمزوری ہے؟ کہندے جی اپنی مرغی بری نہ ہوئے تے پرائے گھر انڈا کیوں دے وے؟ اپنی مرغی دا قصور ہے نا سارے، اپنی مرغی جو پرائے گھر انڈا دے آوے روز تے او پرائے گھر دا قصور تو نہیں نا، مرغی دا قصور ہے۔ تو یہی حالات ہیں ہمارے کہ ہم وہ کہتے ہیں کہ بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا، ان تلوں میں تیل نہیں ہے، یہ سارے محاورے جو ہے وہ فٹ ہوتے ہیں ہماری موجودہ حکومت کے اوپر۔ یہ ان کے اوپر پابندی نہیں لگانا چاہتی۔ اور آج عمران خان نے کیا جواب دیا ہے کہ ماضی میں ایک مجیب الرحمان والی جو جماعت ہے عوامی لیگ، اس کے اوپر ظلم ہوئے ہیں اور اس وقت اس کے اوپر ظلم ہو رہے ہیں۔ اشارے وہ یہی دے رہے ہیں سر جی، یہ کھل کے بات نہیں کر رہے کہ فوج نے ان کو نا مروڑ کے کھا جانا ہے، یہ ورنہ کب کا یہ پختونستان کا نعرہ لگا چکے ہوتے اور یہ لگانا چاہتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ عمران خان لاہور کا رہنے والا ہے۔ یہ جیسے اب جتنی قیادت بھی عمران خان نے بنائی ہے وہ ساری کے پی کی ہے، اسد کیسر ہے، فلان ہے، آپ دیکھ لیں اس میں پنجاب کا کون ہے؟ اب اس نے وہ سلمان اکرم راجہ کو بنایا ہے، وہ اس کا جو کے پی کے والے کو ہٹا کے حسن رؤف تھا کہ کیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو بات یہ ہے کہ انہوں نے سارے ان کے کرتوت اور ان کے انگریڈینٹس پورے ہو چکے ہیں پابندی والے، لیکن اس کے اوپر پابندی کوئی نہیں لگا رہا، ٹھیک۔ اب آپ کو ایک اور میں بتا رہا ہوں کہ اگر یہ پی ٹی آئی کا مسئلہ نہ ہو تو پھر شہباز شریف کی جو ہے نا وہ خطرے والی پوزیشن آ چکی ہے۔ میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ بڑے بڑے جگادری اور بڑے بڑے جو ہے نا وہ فلسفی یہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب چند مہینوں کے مہمان ہیں اور پھر بلاول بھائی کو جو ہے وزیر اعظم بنایا جائے گا اور وہ عمران خان کے ساتھ مل کے بنایا جائے گا۔ ابھی عمران اپنا پہلا پتہ استعمال کر رہا ہے کہ بھئی میں خود ہی باہر آ جاؤں اور میں وزیر اعظم بن جاؤں یا میرے سارے مسئلے حل ہو جائیں۔ جب اس کو بالکل آخری پتہ بھی اس کا ختم ہو جائے گا نا، فیل ہو جائے گا، پھر وہ زرداری سے رابطہ کرے گا، اور زرداری اس کے رابطے کے لیے پیغام دے چکے ہیں۔ ابھی عمران کی طرف سے ہے، عمران کہتا ہے یار شہباز کو میں نے ہٹایا تو بلاول آ جائے گا، تو پھر فرق کیا ہے؟ لیکن پھر فرق یہ ہے، وہ اس کو سمجھا رہے ہیں کہ پھر جی سارے وزیر ساڑھے اپنے ہوں گے، وزیر داخلہ اپنا ہوئے گا، وزیر خارجہ اپنا ہوئے گا، صرف بلاول زرداری کہتا ہے کہ جی بلاول کو وزیر اعظم بنا دو۔ یعنی دیکھیں نا یہ کیا تجربہ کرنا چاہ رہے ہیں اس ملک میں، یہ ملک کو انہوں نے تجربہ کا بنایا ہوا ہے کہ اس میں تجربے کرو، چاہے ملک بھاڑ میں جائے، اس میں تجربے کرو جی، تجربے کرو۔ تو زرداری صاحب کو یہ سوچنا چاہیے کہ میری یہ کون سی خواہش ہے کہ میری زندگی میں میرا بیٹا وزیر اعظم بن جائے۔ ٹھیک ہے الیکشن جیت کے بن جائے، کسی کو کیا اعتراض ہے، لیکن آپ پی ٹی آئی کے ساتھ معاہدہ کر کے بنیں گے؟ یہ تو سر جی ناممکن چیز ہے نا، یہ ناممکن ہے کہ آپ پی ٹی آئی کے ساتھ معاہدہ کر کے تو آپ بلاول کو وزیر اعظم بنا دیں اور باقی سیٹیں ساری اس کو دے دیں۔ لیکن یہ پلان ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ پلان رکھا ہوا ہے۔ ابھی عمران کو یہ ہے کہ شاید مجھے ٹرمپ بچا لے گا، شاید مجھے کوئی معجزہ ہو جائے گا، شاید کوئی نیا کوئی کرتوت نکل آئے گا اور میں باہر نکل جاؤں گا وہ۔ اور ابھی کیا 1.5 سال ہوئے ہیں۔ میں نے تو عمران کو کہا ہے کہ بھائی عمران تم اپنا کیلکولیٹر لے کے نا حساب کر لو، آپ نے کتنے کتنے مہینے کتنے کتنے سال اپوزیشن کو جیل میں رکھا تھا، سعد رفیق کو کتنا رکھا تھا، حمزہ شہباز کو کتنا رکھا تھا، مریم نواز، نواز شریف، شہباز شریف، احسن اقبال، کوئی بھی نہیں بچا تھا، کوئی بھی نہیں بچا تھا، چاہے وہ لیڈیز ہوں، آصف علی زرداری، اس کی بہن۔ تو وہ کیلکولیشن نکالو کتنے سال بنتے ہیں سب کے، آپ کو اتنے سال اندر رہنا چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ اس کو جو ہے نا کم از کم عمران خان کو یہ ساری سزائیں ملا دی جائیں نا
تو 15 سال بنتی ہیں سزائیں. 15 سال عمران خان کو اور جیل میں رہنا چاہیے. ٹھیک ہے. ویسے تو یہ جو 25 کا سال ہے نا، جوتشیوں کے حساب سے تو عمران خان 25 سے آگے نظر نہیں آ رہے. باقی اللہ رحم کرے. ہاں جی، ہم ان چیزوں کو نہیں مانتے. بہرحال ہم یہ بتا رہے ہیں آپ کو، اشارہ دے رہے ہیں بس. ٹھیک ہے. تو یہ صورتحال ہے. پورے ہر چیز پوری ہو چکی ہے گورنر راج نافذ کرنے کے لیے، اور پارٹی پہ پابندی لگانے کے لیے جو ماضی میں جتنی پابندیاں لگی ہیں اس حساب سے کئی گنا زیادہ عمران خان ملک کے خلاف، وطن کے خلاف، ریاست کے خلاف کام کر چکے ہیں. یہ حقدار ہیں، ڈیزرو ہیں کہ ان کے پابندی لگا دی جائے، گورنر راج لگا دیا جائے. لیکن سوال یہ بہت بڑا کہ بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا؟